السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ پیارے بچوں، آج ہم انگلش کا کریں گے لیکچر، جس میں آج ہم ڈکٹیشن ورڈز کریں گے۔ کیا کریں گے؟ ڈکٹیشن ورڈز۔ جی، سب سے پہلے ہے اینٹس۔ کیا ہے؟ اینٹس۔ آپ نے اس کو آنٹس نہیں پڑھنا، کیا ہے؟ اینٹس۔ ٹری۔ اس کے سلیبل، اس کے یعنی کہ جوڑ جو ہے نا، وہ بھی ایک ایک ہی ہیں، اینٹس ٹری۔ یہ کلوزنگ، کلوزنگ کے دو سلیبل ہیں، کلوزنگ کلوزنگ، دو جوڑ ہیں، دو سلیبل ہیں۔ کیچ، یہ بیٹا جو ٹی ہے نا بیچ میں، یہ ساکن ہے یعنی کہ سائلنٹ ہے۔ کیچ، سی اے ٹی سی ایچ، کیچ۔ کیا بنتا ہے؟ کیچ۔ گارڈن، جی اے آر ڈی ای این، گارڈن، دو سلیبل ہیں، گا ڈن، گارڈن۔ اوکے جی۔ برانچ، ایک ہی سلیبل ہے، ایک ہی جوڑ، برانچ۔ کیٹ، اوکے، کیٹ، سی اے ٹی، کیٹ۔ فش، ایک ہی سلیبل ہے، فش۔ پلے، پی ایل اے وائی، پلے، ایک ہی سلیبل ہے۔ کلین، ایک ہی سلیبل ہے، ایک ہی جوڑ اس کا بنتا ہے، سی ایل ای این، کلین۔ کرائنگ، کرائے، سی آر وائی، کرائے، آئی این جی، کرائنگ، دو سلیبل بنتے ہیں۔ کتنے بنتے ہیں جی؟ دو۔ کرائنگ۔ گولڈن، جی او ایل، گولڈ، ڈی ای این، ڈن، گولڈن، دو سلیبل ہیں۔ وڈ ایپل، وڈ ایپل، وڈ ایپل، یہ دو ورڈ بھی دو ہیں اور ان کے سلیبل بھی دو ہی بنتے ہیں، ورڈ ایپل۔ ایپل کے بیسیکلی دو ہم سلیبل بنا سکتے ہیں، ایپل، ایپل، ایپل۔ ونڈ، ونڈ کا ایک ہی سلیبل بنے گا، ونڈ، ڈبلیو آئی این ڈی، ونڈ۔ تو آپ نے اس کو، ان سب کو پرونسیٹ بھی ایسے ہی کرنا ہے جیسے میں آپ کو بتا رہا ہوں نا۔ کاؤنٹس، کاؤنٹس۔ نیکسٹ، نیکسٹ۔ راؤنڈ، راؤنڈ، راؤنڈ نہیں پڑھنا اس کو، راؤنڈ، راؤنڈ۔ جابس، جابس۔ بش، یہ جو جھاڑیاں ہوتی ہیں نا، بش، بشیز، بش۔ مارننگ، یہ آر کو تھوڑا سا سائلنٹ بیچ میں سے کرنا، مارننگ، مارننگ۔ مل بیری، مل بیری، دو سلیبل ہیں، مارننگ کے بھی بیسیکلی دو سلیبل ہیں، مارننگ یا مارننگ، مارننگ، مارننگ۔ مل بری، مل، ایم یو ایل، مل، بی ای ڈبل آر وائی، بری، مل بری۔ کٹنس، کے آئی ٹی، کٹ، ٹی ای این ایس، ٹنس، کٹنس، دو سلیبل ہیں اس کے، کٹنس۔ بارن، بی اے آر این، بارن، بی اے آر این، بار۔ وارمس، ڈبلیو او آر ایم ایس، وارمس، وارمس۔ ہاپ، ہوپ نہیں پڑھنا، ہاپ۔ ڈاؤن، ڈاؤن، ایک ہی سلیبل ہے ان کا۔ ٹاپ، کیا ہے؟ ٹاپ، ٹاپ نہیں پڑھنا، ٹاپ۔ چیئر، جب ہی لاسٹ پہ آر آ جاتا ہے اس کو آپ نے ہاف ساؤنڈ کرنا ہوتا ہے، کوئی بھی ورڈ ہے اس کے لاسٹ پہ آر آتا ہے تو اس کو آپ نے ہاف ساؤنڈ کرنا ہوتا ہے۔ چیئر، چیئر، چیئر نہیں پڑھنی، چیئر۔ سلولی، سلو لی، دو سلیبل ہیں، سلو لی، سلو لی۔ آئس، ای وائی ای ایس، آئس، آئس، سلولی، آئس۔ جی، جس کی سمجھ نہ آئے آپ نے مجھے ٹیکسٹ کر کے پوچھ لینا ہے، ٹھیک ہے جی۔ یہ آپ نے ڈکٹیشن ورڈز، ان کی ڈکٹیشن تیار کرنی ہے، پھر آپ نے اپنی ماما کو ٹیسٹ دینا ہے، ٹھیک ہے جی۔ ہاں جی، آپ کا شکریہ، اللہ حافظ۔